اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نحل میں غالباً آیت نمبر 116 ہے، 116 نمبر میں شاید میں غلطی کر بیٹھوں، کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُوا أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ، کہ اپنی طرف سے کسی چیز کو حلال اور حرام قرار نہ دو، جو اپنی طرف سے کسی چیز کو حلال اور حرام قرار دیتا ہے وہ اللہ کی طرف وہ بات منسوب کر رہا ہے جس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو جو اللہ کے ذمے وہ باتیں منسوب کریں، اللہ کے ذمے وہ باتیں لگائیں، اللہ کی طرف وہ باتیں منسوب کریں جو اللہ نے نہیں کہیں، تو ایسے لوگ کبھی فلاح نہیں پائیں گے، کامیاب نہیں ہوں گے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ تو اس لیے دین کے معاملے میں بات بڑے دھیان سے کریں۔ دین نام ہے قرآن و حدیث کا، دین نام نہیں ہے ان اقوال اور فتاوی کا جو آپ کے بزرگوں نے دیے ہیں، دین نام نہیں ہے جاوید احمد غامدی صاحب کی عقل کا کہ وہ اپنی عقل کے ذریعے بیٹھے بیٹھے احادیث کا انکار کر دیں، دین نام نہیں ہے سر سید احمد خان کی عقل کا کہ وہ بیٹھے بیٹھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اور دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کے معجزات کا انکار کر دیں، وہ معجزات جو قرآن میں آئے، وہ معجزات جو احادیث میں آئے، اور دین نام نہیں ہے ان آراء کا، ان خیالات کا جو ڈاکٹر یوسف القرضاوی نے بیان کر دیے جو چند دن پہلے فوت ہوئے ہیں، انہوں نے بھی حلال و حرام کے موضوع پہ کتاب لکھی تھی اور اس میں کئی ایسی چیزوں کو حلال قرار دیا جو حلال نہیں ہے۔ کل یہ کلپ سامنے آیا، سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جو لڑکیاں، مسلمان لڑکیاں یورپ میں رہتی ہیں، وہاں پہ سوئمنگ کے لیے جو مخصوص لباس پہننا پڑتا ہے، اگر وہ نہیں پہنیں گی تو انہیں سکول سے نکال دیا جائے گا، تعلیم سے محروم رہیں گی، تو ان لڑکیوں کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ان لڑکیوں کی چونکہ مجبوری ہے اس لیے ان کے لیے وہ مخصوص لباس پہننا جائز ہو جائے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، کیا یہ دنیاوی علم لینا اتنا ضروری ہے کہ اس کی خاطر آپ قرآن و حدیث کی خلاف ورزی کو جائز قرار دے دیں کہ وہ لڑکیاں لڑکوں کے سامنے، لڑکوں کے ساتھ مل کے تیراکی کریں اور باریک سا لباس پہنیں اور وہ بھی جسم کے مخصوص اعضاء پہ ہو، باقی اعضاء پہ نہ ہو، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو یہ میں نے چند نام آپ کے سامنے رکھے ہیں،